نبی کے دولارے ہیں سارے، صحابہ نبی کے دولارے ہیں سارے، کوئی ان سے بڑھ کر دلارا نہ ہوگا صحابہ نبی کے۔ یہ ایسے ہیں روشن ستارے زمین پر، فلک پر بھی ایسا ستارہ نہ ہوگا۔ یہ ایسے ہے روشن، یہ ایسے ہے روشن ستارے زمین پر، فلک پر بھی ایسا ستارہ نہ ہوگا، ستارہ نہ ہوگا۔ صحابہ کی الفت نہ ہو جس کے دل میں، نبی کی وہ آنکھوں کا تارا نہ ہوگا۔ میں یہ بندوں ان تمام حضرات کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں جو ادھر ادھر بھٹک رہتے ہیں، جہاں نبی کی تعریف ہو اور اس مجلس سے آپ دور رہیں تو گویا کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دور ہو رہے ہیں۔ آپ تمام حضرات سے درخواست ہے ادھر ادھر جو بھٹک رہے ہیں مجلس کے اندر آ جائیں۔ صحابہ کی الفت نہ ہو جس کے دل میں، نبی کی وہ آنکھوں کا تارا نہ ہوگا۔ صحابہ کی الفت، صحابہ کی الفت نہ ہو جس کے دل میں، نبی کی وہ آنکھوں کا تارا نہ ہوگا، تارا نہ ہوگا۔ بھٹکتا پھریں گے، ابھی جو بھٹک رہے ہیں کہ بھٹکتا پھریں گے ادھر سے ادھر، وہ قیامت میں کوئی سہارا نہ ہوگا۔ بھٹکتا پھرے گا، بھٹکتا پھریں گے ادھر سے ادھر، وہ قیامت میں کوئی سہارا نہ ہوگا، سہارا نہ ہوگا۔ صحابہ کا دشمن نبی کا ہے دشمن، نبی کا جو دشمن خدا کا وہ دشمن۔ اور آخری بندہ تمام حضرات کی خدمت ہے، جو دشمن خدا کا، جو دشمن خدا کا وہ جنت کی چھوڑو، جہنم کو بھی وہ گوارا نہ ہوگا۔ دشمن خدا کا، جو دشمن خدا کا وہ جنت کی چھوڑو، جہنم کو بھی وہ گوارا نہ ہوگا، گوارا نہ ہوگا۔ صحابہ نبی کے دلارے ہیں سارے، کوئی ان سے بڑھ کر دلارا نہ ہوگا۔ بہت اچھے، زندگی بھی ہے تو